बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं हालात। मैं हूं सईद चौधरी। मुस्लिम लीग नून के रहनुमा राना सनाउल्लाह ने मियां नवाज शरीफ, असफ अली जरदारी और इमरान खान के बाहमी मुज़ाकरात की तजवीज़ दी है। क्या उन्होंने ये तजवीज़ अपने तौर पर दी है? इस तजवीज़ के पीछे कौन सी कुव्वत है? क्या इमरान खान को ज़मीनी सियासी हकीकत तस्लीम किए बगैर कोई चारा नहीं है? और इमरान खान साहब जो हैं, ये अली अमीन गंडापुर पर एतमाद क्यों करते हैं? सारे कह रहे हैं ना कि कंप्रोमाइज्ड है गंडापुर, लेकिन इमरान खान उन पे क्यों एतमाद करते हैं? और अली अमीन गंडापुर की तजवीज़ पर उन्होंने बुशरा बेगम पर क्या पाबंदी लगाई है, किस काम से रोका गया है? और अगर ये जरनैल नियाज़ी गठजोड़ जो है ये जारी रहता, यानी जो कमर जवेद बाजवा की रजीम थी उसके साथ इनका गठजोड़ जारी रहता, तो इस वक्त पाकिस्तान की जो दफाई सलाहियत है वो कहाँ पे खड़ी होती? ये एक दूसरे के साथ किस किस्म की बातें किया करते थे। लेकिन इससे पहले एक और खबर है कि खबर चल गई जनाब के मिस्टर जस्टिस रिटायर्ड एजाज अल एहसन इंतकाल कर गए। अच्छा, इस खबर की हकीकत क्या है? ये बिल्कुल एक जज हैं सुप्रीम कोर्ट के रिटायर्ड, उनका इंतकाल हुआ है, लेकिन ये एजाज अल एहसन साहब जो हम ख्याल बेंच में शामिल हुआ करते थे, बल्कि हम ख्याल जजों के सरखेलों में शामिल थे, लाहौर में रहते हैं, वो वाले ये एजाज अल एहसन साहब नहीं थे, बल्कि ये एजाज अल हसन साहब हैं जिनका इंतकाल हुआ है। ये पेशावर हाई कोर्ट के जज रहे हुए हैं। ये मुशर्रफ दौर में इनको जज मुकर्रर किया गया था पेशावर हाई कोर्ट का, और 2007 तक ये वहाँ अपने जज के तौर पे खिदमात अंजाम देते रहे। उसके बाद फिर पीसीओ आया, पीसीओ के तहत हलफशलफ उठाया गया, तो फिर सुप्रीम कोर्ट में पीसीओ के तहत इनका तकर्रर हो गया था। और मेरा ख्याल 2009 में जब पीसीओ के खिलाफ जजमेंट आई है अदलिया बहाली के बाद, तो फिर इनको घर जाना पड़ा था एजाज अल हसन साहब को। तो अब उनका इंतकाल हो गया। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। अल्लाह ताला उनको गिरी के रहमत करे, उनकी गलतियां माफ फरमाए। तो ये वो एजाज अल हसन साहब हैं, एजाज अल एहसन साहब ने। और दूसरी जो मैं अर्ज कर रहा हूँ कि ख्वाजा साद रफीक के वालिद ख्वाजा रफीक शहीद की बरसी के मौका पे एक तकरीब होती है हर साल, इस मरतबा भी हुई। वहाँ ख्वाजा साद रफीक ने बड़े दर्द दिल के साथ एक तजवीज़ पेश की कि जो मुल्क के हालात ठीक करने के लिए 70 साल से जो इस मुल्क के साथ हो रहा है वो सबको पता है यार। तो उन्होंने ये कहा कि जनाब हालात ठीक करने के लिए तमाम स्टेक होल्डर्स जो हैं उनको मिलकर बैठना होगा। और फिर उन्होंने एक तजवीज़ दी कि कौमी कमेटी जो है एक तश्कील दी जाए, यानी तमाम बड़ी जमातें हैं उनके लोग बैठे, उनमें सरबराहान बैठे और वो इस मसले का हल ढूंढे, जैसे मिसाके जमहूरियत में हुआ था उस तरह का कोई काम जो है उन्होंने ये तजवीज़ दी कि वो किया जाए। अब स्टेक होल्डर्स में तो वो लोग भी आते हैं जो पसे पर्दा होते हैं, जिनको हम मुख्तदरा या मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट कहते हैं, फिर उनके लोगों को भी शामिल किया जाना चाहिए। लेकिन इससे पहले मुझे ये लग रहा है जो उन्होंने तजवीज़ दी है कि पहले ये लोग सियासतदान जो हैं ये मिलकर बैठे और जो नतीजा ये निकालें, या इन मुज़ाकरात का जो नतीजा निकले फिर इनको भी शामिल कर लिया जाए। उनको बता दिया जनाब हम सियासतदानों ने, ये तमाम सियासी कुव्वतों ने मिलकर ये फैसला किया है, तो भाई साहब आप भी हमारे साथ तावन करें। वो तो वैसे कहते हैं कि हम गैर सियासी हैं, लेकिन लोग मानने के लिए तैयार नहीं। और बाज़ औक़ात कुछ ऐसे फैसले करने पड़ जाते हैं, जैसे जो फितना अंगेज़ी की या शरपसंदी की सियासत हो रही है, मुनाफ़िकत हो रही है, जो DGSPR ने कहा, और फिर 9 मई के जो मुजरिम हैं और मुल्ज़िम हैं, इस हवाले से वो लग ये रहा होता है कि जनाब शायद ये कोई सियासत में मुदाखलत कर रहे हैं। लेकिन अगर देखा जाए तो ये सियासत में मुदाखलत है भी और नहीं भी। नहीं इसलिए कि जनाब वो तो अपने 9 मई वाला जो मामला है उसको लेके बैठे हुए हैं, और फिर जो फौज के अंदर बगावत डलवाने की कोशिश की गई, जिसके मास्टरमाइंड जो हैं उनमें फैज़ हमीद साहब और इमरान खान साहब के खिलाफ शवाहद मौजूद हैं, तो वो अगर बात करते हैं, जो उनके मुल्ज़िम हैं उनके मुल्ज़िमों की बात करते हैं और वो सियासी शख्सियात हैं बीच में शामिल, तो फिर कैसे कहा जा सकता है जनाब वो सियासत कर रहे हैं? बहरहाल ये जो साद रफीक साहब ने, ख्वाजा साहब ने तजवीज़ दी है, उन्होंने कहा जनाब मौलाना फजल रहमान साहब जमात इस्लामी के
امیر حافظ نعیم رحمان صاحب، ڈاکٹر مالک بلوچ صاحب، زہرا بلوچستان کا بھی ایک ایشو ہے، شہاد خاقان عباسی صاحب اور چودھری نثار جیسے جو لوگ ہیں یہ سر جوڑ کر بیٹھے. یہ ایک ادھوری سی کمیٹی ہوگی. اگر قومی کمیٹی بنانی ہے تو پھر ان لوگوں پہ تو نہیں مشتمل ہوگی، اس میں اور لوگ بھی شامل ہونے چاہیے. اس میں نون لیگ کے بھی سرکردہ لوگ شامل ہونے چاہیے، پیپلز پارٹی کے سرکردہ لوگ بھی شامل ہونے چاہیے، پی ٹی اے کے سرکردہ لوگ بھی شامل ہونے چاہیے. صرف یہ لوگ جو ہیں یہ تو 100% رزلٹ نہیں دے سکتے. تو اس کے بعد رانا ثناء اللہ صاحب نے ایک تقریر کی اور انہوں نے یہ کہا کہ ہم خلوص نیت سے چاہتے ہیں کہ جو ہمارے اور پی ٹی اے کے درمیان مذاکرات ہو رہے ہیں کہ وہ کامیاب ہوں. اور انہوں نے پھر کہا کہ جناب ایک حل انہوں نے یہ بیان کیا کہ جناب تمام لوگ جو ہیں سٹیک ہولڈر اپنی اپنی غلطیاں جو ہیں وہ تسلیم کریں. جیسے مساق جمہوریت کے موقع پہ میاں نواز شریف صاحب نے اپنی غلطیاں مانی تھی، محترمہ بے نظیر بھٹو نے اپنی غلطیاں مانی تھی. تو اب سارے لوگ اپنی غلطیاں مانیں اور بیٹھیں. اور پھر کہتے ہیں جو کمیٹی کی تجویز بڑی اچھی ہے، لیکن کمیٹی میں میاں محمد نواز شریف کو بھی شامل ہونا چاہیے، آصف علی زرداری کو بھی شامل ہونا چاہیے اور عمران خان کو بھی شامل ہونا چاہیے. یہ سارے لوگ مل بیٹھ کے، ورنہ پھر یہی حالات جو ہیں اسی طرح چلتے رہیں گے. غلطیوں کا اعتراف کریں گے تو آگے بڑھیں گے، ورنہ پھر سارے اپنی ڈیڑھ اینٹ کی مسجد بنا کے بیٹھے ہوئے اور جو مقتدر ہے، جو اسٹیبلشمنٹ ہے، وہ پھر اپنی مرضی کے اقتدار کے لیے اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ مل جاتے ہیں سارے. یہ پہلی مرتبہ تھوڑا ہوا ہے. اقتدار کے لیے عمران خان سے لے کے، عمران خان بھی ان کے کندھوں پہ بیٹھ کے آئے تھے نا. آپ اسٹیبلشمنٹ کے خلاف باتیں کرتے ہیں اور اس وقت یہ کہا کرتے تھے. ویسے عمران خان کے حوالے سے میں بات کر رہا تھا، ایک بڑی اہم شخصیت، بڑی پہلے آپ دور اندیش صاحب ہیں، وہ ان کے ساتھ بات کر رہا. تو بات یہی تھی کہ جناب عمران خان کی جو زبان درازی ہے یہ اس کو لے کے بیٹھی ہے، اور اب اس نے جو بھی یہ کر رہے ہیں سارا کچھ جو کہا ہوا ہے انہوں نے ان کے آگے آ رہے ہیں. یہی صاحب ہے نا جو یہ کہا کرتے تھے کہ جناب یہ میں جو فیصلے کروں گا خود کرتا ہوں، یہ نہیں کر سکتی، اگر مجھ سے ایکسٹینشن مانگتا تو میں اس کو گھر بھیج دیتا، فارغ کر دیتا، وغیرہ وغیرہ اس طرح کی باتیں کیا کرتے تھے نا. اور پھر جناب جاؤں گا میں پاکستان تو جا کے میاں نواز شریف کا جو ہے وہ ایئر کنڈیشنر اترواؤں گا، سب سے پہلے ان کو مونچھوں سے پکڑ کے جیل میں ڈالوں گا. اس طرح کی جو بات کیا کرتے تھے اور نفرت کی بنیاد پہ جو سیاست انہوں نے شروع کی اور ابھی تک اسی ڈگر پہ قائم ہے. ابھی چند دن پہلے، 15-20 دن پہلے تک یہ کہا کرتے تھے جناب ان چوروں ڈاکوؤں کے ساتھ نہیں بیٹھوں گا، اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ بات ہو سکتی ہے. اب انہوں نے کمیٹی بنا دی ہوئی ہے، جناب ان کے لوگوں کے ساتھ ہی بیٹھے جن کو وہ چور ڈاکو کہتے تھے، چور ڈاکوؤں کے ساتھ ہی بیٹھنا پڑ رہا ہے نا. اور پھر یہ بھی سننے میں آ رہا ہے کہ خان صاحب جو ہے موجودہ حکومت جو ہے یہ جو فارم 47 والا چکر ہے اس کو قبول کرنے کے لیے تیار ہے. ظاہر کمیٹی اگر ان کے ساتھ مذاکرات کر رہی ہے فارم 47 والوں کے ساتھ تو پھر اس کو تسلیم کر کے بیٹھنا پڑے گا نا. اور دوسری طرف یہ جو عمران خان کو سیاسی طور پہ مٹا دینے کی باتیں ہیں جناب، اس نام کی جماعت اور اس نام کے سیاستدان کا کوئی وجود ہی نہیں ہے پاکستان کی سیاست میں، یہ بھی غلط ہے. یعنی یہ بھی کہا جا سکتا ہے کہ عمران خان کو ایزی نہ لیا جائے. اب یہ دیکھیں عمران خان جیل میں ہیں، اگر عمران خان صاحب ڈرے ہوئے ہیں، انہیں خدشہ ہے کہ ان کے ساتھ وہی سلوک ہوگا جو فیاض حمید کے ساتھ ہو رہا ہے، اور ملٹری ٹرائل کا بھی خدشہ ہے. اور باہر سے جو آوازیں آ رہی ہیں ملٹری ٹرائل کے خلاف، ملٹری کورٹس میں ٹرائل کے خلاف، تو وہ کہا جا رہا ہے، کہنے والے یہ کہہ رہے ہیں کہ جناب یہ عمران خان کو ملٹری کورٹس میں لے جانے سے روکنے کے لیے یہ سارا کچھ ہو رہا ہے. تو لیکن دوسری طرف ان کو زمینی حقیقت کے طور پر بھی تسلیم کیا جانا چاہیے. میں نے پہلے بھی ایک اپنے ولاگ میں عرض کیا تھا کہ نواز شریف صاحب یہ کہہ رہے ہیں، جو ذرائع سے خبر آئی تھی کہ عمران خان کو ایک سیاستدان اور ان کی جماعت کو سیاسی جماعت کے طور پر ٹریٹ کیا جائے، مذاکرات کے حوالے سے جو خبر آئی تھی. اب رانا ثناء اللہ صاحب نے جو بات کی ہے وہ ظاہر ایک محب وطن سیاستدان کے طور پہ اور پھر جو ملٹری اسٹیبلشمنٹ کے کردار کو بھگتنے والے یا بہت قریب سے دیکھنے والے سیاستدان ہیں رانا ثناء اللہ صاحب، تو ان کی جو قربت ہے نواز شریف صاحب کے ساتھ وہ ظاہر شہباز شریف کی نسبت میاں نواز شریف کے زیادہ قریب ہیں اور کسی حد تک اینٹی اسٹیبلشمنٹ بھی ہیں. اور سننے میں یہ آ رہا ہے کہ جناب جو لوگ یہ شکست کھا گئے ہیں الیکشن میں
राणा सनाउल्लाह, जवेद लतीफ वगैरह, ये वो लोग हैं जो जिनकी सोच जो है कहीं ना कहीं गिरा बैठी हुई है एस्टैब्लिशमेंट के खिलाफ, ये वो लोग हैं। तो अगर राणा सनाउल्लाह साहब ये बात कर रहे हैं, तो फिर अगर इनकी बात जो है आगे बढ़ती है, तो फिर नवाज शरीफ को कौन लाएगा? इसका मतलब ये है कि उन्हें कहीं ना कहीं से जो सियासी मुबस्सिरीन हैं वो ये कह रहे हैं कि जनाब इनको कहीं ना कहीं से ये नवाज शरीफ की तरफ से इशारा है, या किसी मीटिंग में ये बात हुई होगी कि यार सारे मिलके बैठ के ये इमरान खान को नाल बिठा लीए, नवाज जरदारी साहब भी बैठ जान, कोई हल कर लीए, मुस्तकबिल ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਫੌਜ ਦਾ ਕਿਰਦਾਰ ਜਿਹੜਾ ਸਿਆਸਤ ਚੋਂ ਘੱਟ ਕਰ ਲਈਏ, ਅਸੀਂ ਆਪਸ 'ਚ ਜਿਹੜੀਆਂ ਲੜਾਈਆਂ ਕਰਦੇ ਆ ਇਹਨੂੰ ਕਿਸੇ ਹੋਰ ਅੰਦਾਜ਼ ਦੇਖ ਲਈਏ, ਸਿਰਫ ਸਿਆਸੀ मैदान वास्ते देख लिए, ज़ातियात को छट दिए वगैरह वगैरह। इमरान खान को ईजी ना लेने के हवाले से ये दलील भी दी जा सकती है कि उनके कारकुन जो इन्होंने 40 से 42 मरतबा जो है ये कॉल दिए एहतजाज की, लेकिन लोग जो पहले निकले, फिर उससे कम निकले, फिर उससे कम निकले, आखिरी मार्ग का जो हुआ है वो तो फिर 26 नवंबर को इस्लामाबाद में हुआ है, और फिर वहां से दौड़े हैं, नहीं स्टेट के सामने खड़े से हो सके, टिक नहीं सके। लेकिन ये भी एक हकीकत है कि इनके जो लोग हैं वो सहमे हुए हैं, खौफजदा, डरे हुए हैं, लेकिन उन्होंने इमरान खान का साथ नहीं छोड़ा। बहुत कम लोग हैं जिन्होंने इमरान खान का साथ छोड़ा है, या बहुत कम लोग हैं जो मामलात को समझने के लिए, इमरान खान की हकीकत को समझने के लिए तैयार नहीं, उनकी आंखें नहीं खुल रही, और वो इमरान खान को ही एक सियासी हकीकत के तौर पे देख रहे हैं, और एक मुँह वतन से जो उन्होंने प्रोपेगेंडा किया, वो जो जहर भरा हुआ है लोगों के ज़हन में, वो तिर्याक नहीं हो पा रहा उसका, तो ये भी तो देखना चाहिए ना। और दूसरी जो मैं ये बात करूँगा, अली गंडापुर पर इतना एतमाद क्यों करते हैं? मेरी एक बड़े अहम आदमी है इनके पीटीआई के, उनके साथ बात हुई कि जनाब गंडापुर के बारे में तो ये एक तासर है कि जनाब वो कंप्रोमाइज्ड हैं और एस्टेब्लिशमेंट के इशारों पे चलते हैं, और जिस तरह वो मुलाकातें करते हैं वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी के साथ और आपस में राब्तों में रहते हैं, तो फिर अली अमीन गंडापुर पर वो इतना एतमाद क्यों करते हैं? उनकी जनाब जो कुछ अली अमीन गंडापुर साहब कर रहे हैं वो इमरान खान की रजामंदी के साथ कर रहे हैं, और वो कहते हैं एतमाद की वजह यह है कि जब मुलाकात होती है अली अमीन गंडापुर की इमरान खान के साथ, तो वो इची बीची एक एक चीज जो है वो खोल के रख देते हैं उनके सामने। ज़ाहिर है इमरान खान के पास बाकी लोग जो हैं वो चुगलियां लगाने वाले लोग भी होते हैं ना, वो जो बातें जाके बताते हैं, या जो अली अमीन गंडापुर के साथ भी होते हैं, इमरान खान के साथ भी होते हैं, वो जाके बताते हैं वो अली अमीन गंडापुर ये कर रहा है, अली अमीन गंडापुर वो कर रहा है। लेकिन जब अली अमीन गंडापुर इमरान खान से मुलाकात करते हैं तो वो तमाम तफसीलात, जो मामला तय हो रहे होते हैं या जो उन्होंने इक़दामात किए होते हैं, इस हवाले से एस्टेब्लिशमेंट के साथ जो राब्ते उनके हुए होते हैं, वो तमाम तफसीलात जो है वो इमरान खान को बता देते हैं, जिसकी वजह से इमरान खान जो है उन पे एतमाद करते हैं। वो कहते हैं कि जिस दिन मुझे पता चला कि मुझसे छिपा रहा है कुछ अली अमीन गंडापुर, मैं उस दिन इनकी ज़ात पे शक का इज़हार करूँगा। लेकिन अब तक जो मेरी इतलात हैं और जो अली अमीन गंडापुर मुझे बताता है कि उनमें कोई फ़र्क नहीं होता, वो मेरे सामने सच बोलता है, मुझसे कुछ छुपाता नहीं, इसलिए। और दूसरा मैंने कहा बुशरा बेगम पे कोई पाबंदी लगाई है इमरान खान ने। अली अमीन गंडापुर साहब ने वो जो एहतजाज 24 नवंबर को जो लेके आए थे रैली इस्लामाबाद धरना देने के लिए, और बुशरा बेगम ने उसकी कमान जो है वो अपने हाथ में ले ली थी, कुछ ऐसे फैसले किए जो गलत साबित हुए, तो उनके हवाले से खुलकर अली अमीन गंडापुर साहब ने बात की, और जो साथी सियासतदान हैं उनका जो रिएक्शन या तफजात वो सारे उन्होंने इमरान खान के सामने रखे। और उसके बाद पता ये चला है कि इमरान खान साहब ने बुशरा बेगम को फ्रंट फुट पे आके खेलने से मना कर दिया है कि किसी सियासी जमात के किसी मामले में उन्होंने मुदाखलत नहीं करनी। उन्होंने कहा कि जो बात करनी है आप मेरे ज़रिए करेंगी, मुझे बताएंगी, तो मैं फिर उसको देखूंगा, परखूंगा, फिर उसके मुताबिक मैं हदायत जारी करूंगा। डायरेक्ट आपने कोई हदायत जारी नहीं करनी, मशवरा दे सकती हैं, हदायत कोई जारी नहीं करनी, और ना ही कमान अपने हाथ में लेने की कोशिश करनी है। और फिर जैसा मैंने इब्तिदाई में अर्ज किया कि जरनैल नियाजी गठजोड़ अगर जारी रहता तो फिर उसके हमारी जो दफाई सलाहियत है पाकिस्तान की, उस पर क्या मनफी या मुस्बत असरात मुरतब होते हैं।
وہ خبر تو آپ نے سن لی ہوگی، دیکھ لی ہوگی ٹی وی چینلز پہ کہ 28 تاریخ کو وہ کوئی 25-30 کے قریب جو طالبان اور فتنۃ الخارج جو ہیں انہوں نے پاکستان کے اندر گھسنے کی کوشش کی 2 جگہوں سے، اور پھر پاکستان کی جو فوج ہے انہوں نے فوری کارروائی کی، اور فوری کارروائی کے نتیجے میں وہ 20-25 لوگ تھے جو پاکستان میں داخل ہونا چاہ رہے تھے۔ تو وہ کوشش انہوں نے ایک تو ناکام بنائی، اور دوسرا یہ کہ 15 کے قریب خارجی اور افغان طالبان جو ہیں وہ ہلاک ہوئے، اور 3 پاکستانی جو جوان ہیں وہ زخمی ہوئے ہیں۔ اگر باجوہ صاحب کا یہ دور ہوتا تو کیا اسی طرح کا ایکشن آتا؟ ان کے دور میں وہ بار جو لگی ہوئی ہے ڈیورنڈ لائن پہ، سرحد پہ، وہ کاٹ کے گاڑیوں کے ذریعے پاکستان میں داخل ہوتے تھے، لیکن انہیں روکا نہیں جاتا تھا۔ اس وقت پتہ نہیں ان کی کیا پالیسی تھی، کیا سمجھ رہے تھے، کیا ہو رہا تھا۔ اور پھر جو طالبان دہشت گرد پاکستان میں ہیں فتنۃ الخارج، ان کو بسانے کی باتیں اب وہ ایک دوسرے کے اوپر الزام لگا رہے ہیں کہ جناب یہ باجوہ صاحب یہ چاہ رہے تھے، یہ باجوہ صاحب کی خواہش تھی، اور فوج کہہ رہی ہے جناب عمران خان کی خواہش تھی۔ فیض امیر صاحب جو ہیں وہ کور کمانڈر پشاور کے طور پہ جناب وہاں چل گئے تھے، کپ پکڑ کے چائے پی رہے ہیں، اور وہ کپ جو ہے ہمیں پتہ نہیں کتنی جانیں لے گیا ہے، کتنی جانوں کے عوض وہ ایک کپ جو ہے وہ پی کے آئے فیض امیر صاحب۔ تو اب خبر یہ ہے کہ یہ جو باجوہ صاحب ہیں، عمران خان صاحب، یہ آپس میں اس حد تک کھل گئے ہوئے تھے کہ جو نیگیٹو باتیں ہوتی ہیں جو عام طور پہ بندہ ڈرتا ہے، مثلا یہ کہہ لیں کہ یار ہن جڑے ایٹمی ہتھیار بنا لے یا کافی ہے، یہ میں خبر دے رہا ہوں کہ اگر جناب جڑے ایٹمی ہتھیار بنا لے یا کافی ہے، انہیں اتنا خرچہ کر رہے ہیں بلا وجہ، تے جناب رول بیک تے نہیں، لیکن یہ ہے کہ جڑی ایٹمی ڈیولپمنٹ پروگرام ہے نا اتنے کوئی بریک لا لے گی، بریک لگ جانی چاہیے۔ یعنی اس طرح کی باتیں اگر آپس میں کر سکتے ہیں جو بندہ عام طور پہ کھلم کھلا کرنے سے گھبراتا ہے، اس طرح کی سر گفتگو کیا کرتے تھے یہ۔ اور جناب یہ جو میزائل ہیں یہ تو ہم نے جناب دیکھا نا نام کیا ہے، ابدالی ہے، غزنوی ہے، اور یہ تو سارے جناب بھارت کے لیے میرے خیال کافی ہیں جو میزائل ہیں، ان کی وہ رینج ہے بڑھانے کی کیا ضرورت ہے وغیرہ وغیرہ، اس طرح کی بات۔ اور پھر جناب وہ ابھینندن والا جو معاملہ ہوا ہے، ابھینندن والا، وہ پاکستان پہ انہیں ایئر اسٹرائک کیا تھا انڈیا والوں نے آ کے، تو جناب یہ کافی نہیں ہے کہ جناب ہم یہ کہہ رہے ہیں جناب ایک کوا مرے ہے، ان کی فائرنگ سے کچھ نہیں ہوا ہے، ہمیں بس پھوکے فائر کر کے ٹر گئے یہ وہ۔ وہاں یہ میں بتا دوں کہ وہ عمران خان تھے جنہوں نے یہ کہا تھا کہ 24 گھنٹے کے اندر اندر مجھے جواب چاہیے اس کا۔ وہ کہتے ہیں عوام کو مطمئن کرنا بڑا ضروری ہے، یہ جو بزدلی ہے یہ ہمارے کھاتے میں پڑ جائے گی۔ یہ عمران خان وہ سیاسی طور پہ کر رہے تھے جگہ، لیکن دوسرا جو میزائل پروگرام اور ایٹمی پروگرام، اس طرح کی باتیں کھلم کھلا باتیں۔ اور یہ میں پہلے بھی عرض کر چکا ہوں آپ کو کہ مجھے جناب یہ عمران خان کے دور حکومت میں نے بات کی تھی کہ ملک کی اقتصادی صورتحال اس حد تک بدتر ہو گئی اور بدتر ہو رہی ہے کہ یہ کوئی بعید نہیں کہ عمران خان اچانک ایک دن کہہ دیں کہ جناب ہمیں روٹی چاہیے، ہم نے یہ ایٹم بموں کا کیا کرنا ہے وغیرہ وغیرہ۔ تو یہ کہیں رول بیک نہ کر لیں یا سودا نہ کر لیں یا فریز نہ کر دیں، اس طرح کی باتیں سر یہ ہوا کرتی تھیں۔ وہ تو شکر ادا کریں کہ ان کے درمیان پھڈا ہو گیا، کیونکہ عمران خان صاحب جو ہیں یہ چاہتے تھے فیض حمید کو آرمی چیف کے طور پہ، انہوں نے پہلے فیصلہ کیا ہوتا کہ جناب وہ آرمی چیف ہوں گے، اور پھر وہ ایک دفعہ پھر ایکسٹینشن دوں گا اور 10 سال میں مزید حکومت کروں گا، پتہ نہیں کتنے سال کا ان کا پلان تھا، پتہ نہیں 2035 تک یا 2030 تک عمران خان صاحب ہی اس ملک کو حکمران ہوں گے، اور پھر فیض حمید صاحب ساتھ موج کریں، پھر وہ سسٹم بدل دیں گے، صدارتی نظام کی طرف چلے جائیں گے، ڈائریکٹ الیکشن کی طرف چلے جائیں گے۔ عمران خان کو یہ زوم ہے نا کہ عوام جو میرے ساتھ ہیں، لیکن یہ جو ہمارا سسٹم ہے پارلیمانی سسٹم، اس میں مجھے کم نشستیں ملتی ہیں، اگر اوورآل تمام لوگ جو پاکستان کے مل کے مجھے الیکٹ کرنا چاہیں گے تو پھر تو جناب میں بڑی بھاری وہ کہتے ہیں لیڈ کے ساتھ جیت جاؤں گے۔ اس طرح کی ان کی وہ پلاننگ ان لوگوں کی تھی۔ تو وہ اللہ کا شکر ہے، ظاہر ہے اللہ کی جو پلاننگ ہوتی ہے وہ انسانوں کی پلاننگ تو کچھ بھی نہیں ہوتی، اصل پلاننگ تو اللہ کی پلاننگ ہوتی ہے۔ اس ملک کو بچانا بھی نہیں کسی طاقت نے، ہم تو کہتے ہیں پاکستان کو مملکت خداداد ہے، اللہ کی طرف سے ملی ہوئی ایک مملکت ہے۔ تو پھر
ان کے درمیان تنازع پیدا ہو گیا. یہ کہہ رہے تھے عمران خان جناب اس کو DGI ایسے ہی رہنے دیں, اور ISI کو ایک کور ڈکلیئر کر دیں. وہ جو قانونی ہے نا کہ جناب کور کمانڈر, جو کور کمان کی ہوئی ہو جس لیفٹیننٹ جنرل, وہی آرمی چیف بن سکتا ہے, کنسیڈر ہو سکتا ہے. تو جناب اس کو کور ڈکلیئر, وہ پھر بیٹھے اٹھے بھی, جمع تفریقیں بھی کی. ان کا نہیں سر یہ تو جناب وزیر اعظم کے متحد ایک ادارہ ہے, یہ تو ایک طرح سے سول ادارہ ہے, اس میں بہرحال وہ ڈیپوٹیشن پہ آتے ہیں لوگ, فوجی جو ہوتے ہیں, تو اس کو کور ڈکلیئر نہیں کیا جا سکتا. تو پھر یہ بھی جناب وہ مشرف نے تو جناب یہ رینجر جو ہے یہ بھی تو وزارت داخلہ کے متحد اس کو کور ڈکلیئر کر دیا تھا. وہ پتہ نہیں کیا جنرل مہدی اس کے لیے, یا اس طرح کی باتیں چاہتے ہیں وہ, لیکن وہ کہتے ہیں پھر ہوا تو نہیں نا تھا. اس طرح کی ان کی پلاننگ تھی, اور اس طرح کی ان کی آپس میں بے تکلفی تھی. جیسے ہم دوست بیٹھ کے نہیں کر رہے ہوتے, یار دیکھیں جناب یہ ہو گیا وہ ہو گیا, ہم اپنے بڑے بڑے لیڈر جو ہیں ان کے خلاف باتیں کر رہے ہوتے ہیں, اپنے دل کی براز نکال رہے ہوتے ہیں. لیکن یہ جو بے تکلف دوست ہوتے ہیں, جو ایک دوسرے کو سمجھ رہے ہوتے ہیں, نبض شناس ہوتے ہیں, ان کے ساتھ بات کر سکتے ہیں. ایسی بات ہم ہر کسی کے ساتھ بات نہیں کی جا سکتی, یا ایک سرکاری عہدیدار دوسرے سرکاری عہدیدار کے ساتھ اس طرح کی گفتگو نہیں کر سکتا, جیسے عمران خان اور یہ جنرل قمر جاوید باجوہ صاحب کیا کرتے تھے. جو الزامات عمران خان کے اوپر ہیں ان تمام معاملات میں یہ قمر جاوید باجوہ صاحب جو ہیں جی ان کے ساتھ شریک رہے. اگر عمران خان مجرم ہے تو شریک مجرم جو ہیں, بلکہ بڑے مجرم کہا جا سکتا ہے, ان کو بنیادی مجرم, انہوں نے ان کو اتنی ڈھیل دی ہوئی تھی کہ جناب وہ فوج کے معاملات میں فوج کی دفاعی صلاحیتوں کے حوالے سے عمران خان صاحب ان کے ساتھ باتیں کیا کرتے تھے. تو پھر ان کے لیے کیوں معافی ہے باجوہ صاحب کے لیے؟ اور باقی میں ایک دفعہ پھر یہ کہوں گا, جو تجویز آئی ہے رانا ثناء اللہ صاحب کی طرف سے, اس کو آگے بڑھنا چاہیے. سیاستدانوں کو مل کر وہ مساق معیشت پہ چلے جائیں, جو ان کے کردار کم کرنے کی طرف چلے جائیں مقدرہ کے کردار کے حوالے سے, یا آپس کی نفرتیں بھلانے کی طرف چلے جائیں. ملک کی ترقی کے لیے ان کو بہت ساری جو چیزیں ہیں وہ پس پش ڈالنا ہوں گی. اب دیجیے مجھے اجازت, انشاءاللہ دوبارہ ملاقات ہوگی. اللہ تعالیٰ آپ پر, مجھ پر, ہم سب پر, اس ملک پر مہربان رہے. اللہ حافظ.